شیخ صاحب جذبات میں نہ آئیں گے. غیر شادی شدہ مرد, یہ روایت میں بھی ہے, امام علیہ السلام کے پاس ایک آیا فقیر آدمی شکوائے فقر لے کر, میرے پاس پیسے نہیں ہیں کھانے کے لیے, کچھ بھی نہیں ہے. تو امام نے کہا شادی کر لے. تو وہ حیران ہو کے پوچھنے لگا کہ میں نے تو بتایا کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, اور یہ رزق کی چابی ہے شادی کرنا.